یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی انتظامیہ کے زیر اہتمام کیمیکل سیمینار ہال میں یوم آزادی کی مناسبت سے پرچم کشائی کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ میں وائس چانسلر یو ای ٹی پروفیسر ڈاکٹر سید منصور سرور، ڈائریکٹر اسٹوڈنٹ افیئر ڈاکٹر آصف کیسر، رجسٹرار ڈائریکٹر کیکس ڈاکٹر وقار محمود سمیت تمام شعبہ جات کے ڈینز، فیکلٹی ممبران اور طلبہ و طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ یو ای ٹی سیکیورٹی کے چاکو چوبند دستے کی جانب سے گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ جبکہ وائس چانسلر یو ای ٹی ڈاکٹر سید منصور سرور نے پاکستان کا پرچم بلند کیا، جس پر فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ وائس چانسلر کا کہنا تھا کہ ہم سب کو مل کر پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرنا ہوگا۔ سب سے پہلے تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک آزاد ملک میں پیدا کیا، ہمیں یہاں تعلیم حاصل کرنے کے قابل بنایا، اور دوسرا یہ کہ ہمیں تہیہ کرنا چاہیے کہ اس ملک کی بہتری کے لیے ہم کام کریں گے۔ باتیں کرنے سے نہ تو انسان کی اپنی زندگی بہتر ہوتی ہے، نہ اپنے خاندان کی، نہ اپنے محلے کی، اور نہ ہی اپنے ملک کی۔ تو اس لیے ہم تجدید عہد کریں گے کہ آج سے انشاءاللہ تعالی پاکستان کے لیے جو کچھ ہمارے سے ہو سکا وہ ہم کریں گے۔ جبکہ تمام فیکلٹی ممبران بھی کافی پرجوش دکھائی دے رہے تھے۔ I love Pakistan and we should always celebrate our independence day. It motivates us. Live long Pakistan. Pakistan زندہ باد۔ میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح کی تقریب اگر ہوتی رہتی ہے تو ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے جو ایلڈرز تھے انہوں نے کس طرح اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے اسٹرگل کی، اور اس اسٹرگل کی وجہ سے آج ہم ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری کے اندر کھڑے ہیں۔ زندہ قومیں اپنا یوم آزادی بڑی شان و شوکت سے مناتی ہیں، اور اسی لیے یو ای ٹی میں اس تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے۔ بہت انکریجنگ تقریب ہوتی ہے، جس سے ہمارے ولولے اور بلند ہو جاتے ہیں، اور جو پاکستان کا نعرہ لگتا ہے اور جب ہم یہ جھنڈا بلند کرتے ہیں تو ہمارے جذبات اور سب اور زیادہ ہائی لائٹ ہو جاتے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر ڈاکٹر حافظ محمد شہباز نے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی کی۔ وَلَا تَجْعَلْنَا مِنْهُمْ اللَّهُمَّ انصُرِ الْإِسْلَامَ وَالْمُسْلِمِينَ۔